قدر تورا بول بک زی جاگا تورا بول بک اسرار شریعت سے آگا تورا بول بک اسرار شریعت سے قادری اپنی عقیدت اور محبت پیش کر رہے تھے۔ دعا کرتے ہیں اللہ کریم سے، اللہ کریم ان کے عمر میں، علم میں، آواز میں مزید برکت عطا فرمائے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، مراب زیارت کر رہے ہیں فخر اہل سنت، فخر